अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आप सबके? उम्मीद है सब खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला हमेशा हम सबको अपनी ईमान में रखे, आमीन सुमा आमीन। ये जनाब मैंने आपको कहा था कि मेरी बेटी माशाल्लाह दही भल्ले बहुत ही मज़े के बनाती है और सब बहुत शौक़ से खाते हैं। तो वो बस दही भल्ले उसने बनाए थे, माउथ मेल्टिंग दही भल्ले होते हैं। बनाती तो बेसन से ही है लेकिन बनाती बहुत टेस्टी है। तो मैंने उसे कहा कि पिक्चराइज़ करना, मैं ये क्लिप डालूँगी आपका भी, ताकि मेरी फ्रेंड्स मुझे बताएं, मेरी दोस्तें बहनें, कि उनको ये कैसा लगा, और कुछ भाई भी। जनाब हमारे घर टी पार्टी थी, मैंने आपको ज़िक्र किया था, उसके लिए खूब तैयारी की माशाल्लाह, और अल्लाह का शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह सबको बहुत पसंद आया। उज़मा साहिबा आपके लिए भी पंगा ले लूँगी, आप कब पाकिस्तान आ रही हैं? आएँ तो मेरे साथ, मेरे से अगर मिलना चाहें तो ज़रूर मिलें। आप किस शहर से हैं मुझे बताएं कमेंट में। और जनाब ये हमारे दही भल्ले डेकोरेशन के साथ तैयार हैं। ये सुबह का वक्त है, नाश्ते के बाद का ये दही भल्ले तैयार है। ये फ्रूट सैलेड जो मैंने कल आपकी वीडियो में डाला था वो तैयार है, और साथ ये ग्रीन चटनी है और इमली की चटनी है। इसको मैं बाउल में निकाल के अलहदा रख दूँगी। अगर किसी ने ज़्यादा डालनी है तो वो इस हिसाब से ज़्यादा डाल लेगा, क्योंकि दही भल्लों का तो हर किसी का अपना टेस्ट है। किसी को हल्की कटाई पसंद होती है, किसी को ज़्यादा। ये शुगर पॉट है मासूम सा, और ये चटनी वाले हैं। इसके दो मतलब पोर्शन बने हुए हैं, एक में ग्रीन चटनी डाल दूँगी और एक में डाल दूँगी इमली वाली चटनी। यहाँ आके तो यार डाइटिंग या जो मैं थोड़ा बहुत कर रही थी एहतियात, वो सारी हवा हो गई है, सारा कुछ ख़त्म हो गया है। वो इसलिए कि खाने ही इतने चल रहे हैं, कभी हम बाहर से खा लेते हैं, कभी नहीं, काफ़ी दफ़ा वैसे अब तो खा चुके हैं, और कई कई दफ़ा दावत हो जाती है। शामी कबाब जो मैंने फ्रीज़ किए थे, बनाए थे, रेसिपी तो है मेरे चैनल पर इनकी, माशाल्लाह ये भी बहुत अच्छे बने थे। और जितने मैंने फ्राई करने थे वो रख लिए और बाकी मैंने फ्रीज़ कर दिए। और साथ ये सूफ़ी के समोसे हैं आलू वाले, वन बाइट समोसा इसको कह सकते हैं, क्योंकि टी पार्टीज़ में अगर हम बड़ी बड़ी चीज़ें रखें तो फिर एक चीज़ से ही दिल भर जाता है, और वैरायटी ज़्यादा होती है तो बाकी चीज़ें बंदा खा नहीं सकता या ज़बरदस्ती खाता है तो उसका फ़ायदा कुछ नहीं होता। मतलब है कि ओवरलोडिंग होती है या आपका सारे का सारा बच जाता है। इसलिए मैंने शामी कबाब का साइज़ भी बहुत छोटा बनाया है, और समोसे भी वन बाइट वही ले लिए हैं। और चिकन की बोटियाँ भी मैंने जो है वो 22 पीस करवाए थे। एक चिकन के 1.5 किलो का चिकन था तो 22 पीसेस करवाए थे। ये देखें जी, ये मेरा चिकन शिकन और सब कुछ तैयार हो गया। माशाल्लाह मेरी फ्रेंड्स आ गई हैं, सारी मोहल्ले वाली हैं। आपको पता है फ्रेंड्स में एज का तो कोई कॉन्सेप्ट होता नहीं कि किसी की कितनी एज है, किसी की नहीं। जनाब माशाल्लाह हर एज की खातून जो है माशाल्लाह माशाल्लाह मेरी दोस्त हैं। और यहाँ मैंने देखा भी ऐसे ही है कि सऊदीया में मिस्री जो लेडीज़ होती हैं वो कितनी भी यंग हों, कितनी भी बूढ़ी हों, सब एक दूसरे को नाम से ही बुलाती हैं। ये देख लें जी मेरे टी पार्टी का मेन्यू, शामी कबाब थे, दही भल्ले, चिकन रोस्ट था, फ्रूट सैलेड, आलमंड केक था और समोसे थे, चाय और कोक थी। ये जो गिफ्ट्स हैं मुझे मिले थे, जो लाए थे लोग, वो लेयर्स का केक था, एक चॉकलेट बड़ा यमी यमी, और साथ जनाब अभी जो है बस अभी मैं यही दिखा रही हूँ। इसके बाद मुझे बर्तन संभालने की पड़ गई। ये अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी बात है कि जब तक मेरी फ्रेंड्स रही हैं मेरी बच्चियों ने बर्तन शर्तन धो दिए थे, मैंने फिर बाद में संभाल लिए। ये जनाब ये देख लें, ये लाई थी बुरंजा सतरंगी का एक दोस्त मेरे लिए 2 पीस सूट लाई थी, और एक और मेरी फ्रेंड है बहुत अच्छी आसिया, वो 3 पीस सूट लाई थी। अब वो मेरी इसलिए अच्छी फ्रेंड नहीं है कि वो 3 पीस सूट लाई थी हमारी दोस्ती तो ज़ाहिर है सूटों की वजह से थोड़ी होती है। ये भी अच्छा कलर है और अच्छा सूट है, लेकिन अब तो खैर मैं बहुत ज़्यादा सिलवा चुकी हूँ। अब तो मेरे हस्बैंड ने मुझे कहना है कि बस जी, अब वो तो तुम कपड़े ही सिलवाती रहो और कोई काम ना करने देना, ना खुद करना ना मुझे करने देना। बस जी फिर उनके जाने के बाद मशीन लगाई थी, कपड़े सुबह डाले, रात को 1 बज गया था बातें करते और वो करते। वो तो लोग तो खैर चले गए थे, फिर मैंने सुबह उठ के कपड़े डाले हैं। मोटर भी हमारी आज ख़राब हो गई है पानी वाली, पानी पूरे घर में नहीं है, और मैं खुश खुश बैठी वॉइस ओवर कर रही हूँ। चलें खैर, ये तो मेरा काम है, ये तो मुझे इंशाल्लाह करना है। आपकी दुआओं के साथ, आपकी मतलब आपकी कोऑपरेशन से ये काम चलता है। और माशाल्लाह माशाल्लाह अल्लाह ने अच्छे व्यूअर्स सबको दे, जो अच्छे अच्छे कमेंट भी करें और अच्छी अच्छी मतलब लाइक भी करें, शेयर भी करें।
یہ جناب کیک بھی لایا تھا، کیک اور چاکلیٹس ایک اور لائی تھیں، فرینڈ کی بیٹی کو بھی بلایا تھا تو وہ لائی تھی۔ تو یہ ہمارے سامنے ایک اور کیک میرے پاس آلریڈی پڑا ہوا تھا بالکل سیم یہی، تو میں نے پھر یہ کیک جو سامنے مزدور کام کر رہے ہیں ایک اپنے لیے رکھ لیا جو تھا، اور ایک ان کے لیے، ان کو کاٹ کر میں نے کہا دے دوں، بیچارے اتنی دھوپ میں یار اتنا ترس آتا ہے، لیکن اللہ میاں نے جس طرح جس کی روزی روٹی لکھی ہے کیا کر سکتے ہیں۔ تو یہ کیک کاٹ کر میں لے جا رہی ہوں اور ان کو دوں گی مزدوروں کو، اور ان سے میں نے یہ بھی کہنا ہے کہ کوئی پانی شانی ٹھنڈا چاہیے یا برف، میں نے ایکسٹرا 2-3 باؤلس جو ہے نا بڑے والے جما کے رکھ دیے جو میں اسپیشل ان کے لیے لے کے آئی تھی کہ جب ان کو برف کی ضرورت ہو تو وہ مجھ سے لے سکتے ہیں۔ اب کیک دکھاتی ہوئی جا رہی ہوں، گراج میں تو گاڑی بھی نہیں تھی اور اس کا آئل تھوڑا سا گرا ہوا تھا، وہ اب میرے ہسبینڈ صاحب لے کے گئے ہیں۔ یہ گھر دیکھیں کتنی تیزی سے ٹھیکیدار بنا رہے، اور بڑی تیزی سے اور بڑی اچھی کنسٹرکشن ہے، اس کے 2-4 گھر اور بھی بنے ہوئے ہماری ادھر مطلب بکے ہیں ارد گرد، اور اچھی کنسٹرکشن ان کی ہوتی ہے، لیکن ساتھ والے جو گھر ہوتے ہیں جس کے ساتھ گھر بن رہا ہوتا ہے اس کا تو حشر نشر نکل جاتا ہے، سیم بھی آ جاتی ہے، حالانکہ کاغذ یا پلاسٹک یا اچھی کوالٹی کا لگاتے ہیں لیکن پھر بھی جو ہے نا سیم بہت زیادہ آ جاتا ہے۔ ہمارے بھی گھر ساتھ بنا تھا تو بہت سیم آ گیا تھا، جس کی وجہ سے ہم نے پھر اب سارا اس کو جناب ختم کروایا اور پائلز لگوائی ہیں، پلاسٹک کے جو شیٹس آتی ہیں ڈیکوریٹڈ ہوتی ہیں، تو ان سے جناب کام کیا۔ اور آج پھر میری بہن نے ماشاءاللہ آنا ہے تھوڑا دن سپینڈ کرنے کے لیے، لیکن وہ لیٹ گئی ہے، 1-1:30 بجے آئے گی، اس کے لیے میں آلو گوشت بنا رہی ہوں، بریانی بنا رہی ہوں، بیٹی تو دہی بھلے جو ہے وہ بنائے گی، ساتھ فروٹ سیلیڈ کل میں نے زیادہ بنا لیا تھا کہ ایک باؤل اس کے لیے رکھ دیا تھا اور باقی اپنی فرینڈس کے ساتھ شیئر کر لیا تھا۔ بریانی کی اور آلو گوشت کی ریسیپی تو میں کتنی دفعہ دے چکی ہوں، سیم اسی طریقے سے بنائی تھی، سمپل طریقے سے، پانی گھر میں تھا نہیں جس کی وجہ سے اتنی ٹینشن تھی، ایک تو برتن اتنے بھر رہے تھے، اوپر سے مجھے عادت ہے ہر کام کرنے کے بعد ہاتھ دھونے کی، تو ہاتھ بھی نہیں دھل رہے تھے، وہ پھر پینے والے پانی سے جگ بھرا اور تھوڑے تھوڑے پانی سے ہاتھ دھوئے، برتن تو ظاہر ہے اسے دھل نہیں سکتے تھے۔ اب بلایا ہوا ہے موٹر والے کو، بحریہ میں یہ بھی یار بہت بڑا مسئلہ ہے کہ یہاں جو ہے نا ایک تو قیمتیں بہت زیادہ ہیں، جو مزدور ہیں وہ 500 تو صرف گھر آنے کا مانگ لیتے ہیں کہ ہم گھر آ رہے ہیں تو 500 روپیز تو اس کے لیں گے، اس کے بعد ہاتھ لگانے کا اور باقی کام کرنے کا علیحدہ چارجز ہیں۔ یہ دیکھیں جناب یہ اتنے برتن کٹھے ہو چکے ہیں، اور کوئی بات نہیں، خیر برتنوں کو کیا کہنا، بیچارے ہم ان کو بھرتے ہیں یوز کرتے ہیں تو گندے ہوتے ہیں نا، اپنے آپ تو نہیں ہوتے۔ بس یہ آلو گوشت کو بھی میں نے بھون لیا ہے، 2-2:30 بجے وہ آئی ہے میری بہن، اس کو کھانا شانا میں نے کھلایا ہے، شام کو اس کے ہسبینڈ آئیں گے اس کو لینے، کریم پہ آئی ہوئی تھی اپنی بیٹی کے ساتھ۔ بس اس کو اچھی طرح بھونا ہے، سالن کو میں نے دیکھا جتنا اچھا بھونو اتنا اچھا وہ مطلب زیادہ ٹیسٹی بنتا ہے۔ 10 منٹ بھون کے آلو گلنے کے لیے رکھ دیے، اور ساتھ ہی اب بریانی کی تیاری شروع کر دی ہے۔ بریانی میں پیاز شاز تو ہمارے گھر میں آپ کو پہلے بھی میں نے بتایا تھا کوئی بھی نہیں موٹے موٹے کھاتے، اور نہ مسالہ بہت زیادہ کھاتے ہیں، مسالہ بھی نارمل سا ہی ہوتا ہے، مطلب ویسے اسپائسی ہوتی ہے لیکن مسالہ نارمل سا ہی ہوتا ہے اس میں۔ بس اس کو پیاز اور یہ سارا کچھ ڈال کر، پیاز لہسن ادرک اور جو میں مسالے ڈالتی ہوں، نمک مرچ ہلدی دھنیا پاؤڈر چائنیز سالٹ ڈالتی ہوں، کالی مرچ پاؤڈر وائٹ مرچ پاؤڈر ٹماٹر دہی، بس یہ سب کچھ ڈال کر اچھے سے بھون لوں گی۔ اس چکن کو بھی تقریباً 10-1 منٹ انشاءاللہ بھونوں گی، اور بھوننے کے بعد پھر اس میں باقی جو ہے وہ سارا کچھ ایڈ کر کے چکن کو، اور اس کے بعد جب چکن بھن جائے گا تو پھر اس میں ڈال دوں گی دہی، اور دہی کا پانی جب خشک ہوگا ہلکا سا آئل نکلنے لگے گا تو یہ جناب میرا ہو گیا تیار چکن قورمہ۔ اور اس کے بعد جناب بیٹی کو دہی میں کہتی ہے اماں وہاں میری امی کر کے دیتی ہیں جو اس کی ساس صاحب ہیں، تو یہاں آپ مجھے کر کے دینا۔ میرا تو یہ ہے کہ دہی بھلوں میں ذرا سی بھی پھٹکری ہو یا دہی کے جو وہ ڈھیلے سے ہوتے ہیں وہ ہوں تو مجھے ذرا مزہ نہیں آتا کوئی چیز کھانے کا، تو اس سے بہتر یہ ہوتا ہے کہ میں سٹین کر لیتی ہوں دہی کو، دبا دبا کے اس کو سارا نکال لیتی ہوں، جس کی وجہ سے بالکل سموتھ اور اچھی دہی تیار ہو جاتی ہے۔ اب میرے جناب آلو گوشت کی لک دیکھیں کیسا لگ رہا ہے، اگر اچھا لگ رہا ہے تو ضرور مجھے بتائیں۔ اور یہ جناب چکن کا قورمہ تیار ہے بریانی کے لیے،
اور یہ بریانی تیار ہے ماشاءاللہ کھانے کے لیے. ماشاءاللہ اکیلا اکیلا چاول بنا ہے اور یہ جناب یہاں کھانا سرو ہو گیا. آپ دیکھیں، انجوائے کریں اور مجھے بتائیں کیسا لگ رہا ہے. اور دعاؤں میں یاد رکھیں، اپنا بہت خیال رکھیں، ہمیشہ خوش رہیں. اللہ حافظ.